انسان سی آزمائش بیمار ترائے اللہ تعالی بعض اوقات اندر رب کرن بیمار شفا آمین یا رب العالمین بیمار اس کن سات اللہ تعالی سن طرف انسان کرن صبر اللہ تعالی سن رحمت اس پر تھین امید اللہ تعالی سن دربار اندر گڑ گڑائن دعا کرن امس کر شفا یا پروردگار حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اس متعلق آسوتے بوزمت یمس جسم مبارک اس کیم پی جسم مبارک اس پی کیم مگر امی باوجود حرف شکایت کرن ام اللہ تعالی سن پیغمبر ایوب علیہ الصلوۃ والسلام انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین ای میانی رب بشوس کمزور تو نوتوا بشوس بیمار مگر چانی رحمت شم امید چانی رحمت یلو تراؤنا چانی دربار یلو تراؤنا کیا بطلن تیم قدم یم ست ناراض گسی مرشی والیا رب دپن میں رحمت نش نا امید سو انسان گسا یس کافر شاسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب ایمان صاحب ایمان یس ایمان دار اس سشن زہن تی اللہ تعالی سن رحمت نش مایوس گسا سشن زہن تی اللہ تعالی سن دربار اندر حرف شکایت آرا اور بیجائش اللہ تعالیٰ فرماون سورة الحجر کے حوالے سور نمبر 15 آیت نمبر 55 سندر اور اب کرن بیان وَمَنْ يَقْنَتُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ اللہ تعالیٰ سندر رحمت نش صرف تمہیں لوگ مایوس گسن یم گمرہ چاسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سند رحمت نش مایوس گسن چی علامت یس رب سند رحمت نش آس مایوس گسان سش پن پان گمراہی اندر پیش دون کرت سش پن پان کافرن اندر دون پیش کرت یس انسان رب سند رحمت نش آس مایوس رب سند رحمت نش چن مایوس گسن تکیازی اللہ تعالیٰ سند رحمت اللہ تعالیٰ سند قدرت اللہ تعالیٰ سن قانون اللہ اکبر خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام والسلام یمس قریباً ست شیت وری گزرن پت ست شیت وری چھو تی پائی بجرچ عمر چی ست شیت وری گزرن پت چھس اللہ تعالیٰ اولاد سوزن یہ تی اگر نو دون ورین کونسی اولاد بین سشن کہن دربار یلت راو یہ تے اگر نو دون ورین کونس اولاد بین چھ دپا نہز ون کو تزار پار کرس دوہے وہ تم ربس منگ رب می سوز اولاد ابراہیم خلیل الرحمن علیہ الصلوۃ والسلام رب سن ٹوٹ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سچ شیطان ورین دعا منگ رب کائنات اس ای میں رب رب ہب لی من الصالح رب میں کر نیک تو صالح اولاد عطا یلیس صبر کرن یلی رب سند رحمت اچ امید تھاون ربن ونس فبشرناہو بغلام حلی اے ابراہیم خلیل الرحمن علیہ الصلوۃ والسلام چشک مانگا نیک تو صالح اولاد آگو نیک آسن صالح آسن بیاگو برود بھار اولاد سوزی حضرت اللہ جل شانہو جل ذکرہو ایمیس ناو چو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام یس اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام تروہائی وہروس یہ لکھاب ہو ربی کائنات خلیل الرحمن علیہ الصلوۃ والسلام یا گبرس یا بنی انی ارا فی المنام انی ازبہک فانظر ماذا ترا گبرس شک تروہائی وہر باسا ہو اس ربی کائنات ہو خواب خواب اس منز او سو زنتی بچ زبیخ کران فنزر مازا تارا گبرا چون کیا مشورا تلاز وچون پانون تروا وہر اولاد سنائی شن دوہز گارا یوان تمیس نیشن وزو ہش پائی قال یا اب تفعل ما تومر ستجدنی انشاءاللہ من الصابری ایمانی ابا جان چکار سکوم یمی کو حکم چی کرن عرش وول پروردگار ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین طلبیہن انشاءاللہ صبر کرن والین اندر
اسماعیل علیہ السلام یت علامہ اقبال انون کیا وہ فیضانی نظر تھی یا کی مکتب کے کرامات کیا وہ فیضانی نظر تھی یا کی مکتب کے کرامات سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی ابراہیم خلیل الرحمن علیہ الصلوۃ والسلام یوت نے کیا حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ بار بار رب کائنات دعا مانگا بار بار رب کائنات اولاد مانگا امسنز گرواجن بنیے بانج یوتا تام بجرس ووت زکریہ علیہ الصلوۃ اسلام دبن تاریخک مطالعہ کرو دبن یمس وار یہ بزرگ بنیمت بڑے میتوس کوشرن الفاظن یمس وار یہ بزرگ مگر رب سن دربار تروک نہ مگر رب العالمین سن رحمت نش گئی نہ مایوس یمو گول اللہ تعالی ہس دعا یمرود اللہ تعالی سن دربار رب سندس رحمت اس ناد لایا رب سند رحمت نش گئی نہ مایوس اور یلیم بجرس وات رب کائنات سوز اولاد مگر یل چت بیس مسلمان اس اولاد چھ سوزن پروردگار چھ شک آسن پریشان ونچم اولادس ناو کرو ونچم اولادس ناو کرن مگر زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام اسیل اللہ تعالیٰ ہن اولاد سوز ات بجرس مس ای میانی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اولاد سوزے مگر ناو کرس پانے عرش وول پروردگار اولاد سوزے مگر نسمہ یحییٰ تمس کوری ناو اللہ تعالیٰ ہن یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب سند رحمت نش نا امید گژھن وول چھ تمے یم نافرمان یم کافر اللہ تعالیٰ سند رحمت نش نا امید گژھن چھ تمس انسان سنز علامت اس گمراہ انسان آس